السلام علیکم فرینڈز، گلوبل کارنر میں خوش آمدید۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ ویورز، آج میں گرامر سٹائل میرا دل میرا دشمن کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو بتاؤں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا جاتا ہے مائرہ بری طرح سے رو رہی ہوتی ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے۔ ایک طرف اسے اپنی ماں کی ٹینشن اور دوسری طرف ظفر کی، اور ادھر سے شامیر کی فکر کیونکہ شامیر نے دھمکی دی ہے مائرہ کو کہ وہ چاچو کو سب کچھ بتا دے گا۔ مائرہ کہتی ہے کہ اللہ، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میں نے تو یہ کبھی بھی نہیں چاہا تھا جو سب لوگ مجھے ہی برا سمجھ رہے ہیں۔ میں کیا کروں ایسا کہ سب کی نظروں سے میں بری بننا بند ہو جاؤں؟ ویورز، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے ظفر گھر آتا ہے تو مائرہ اس سے کہتی ہے کہ مجھے امی سے ملنے جانا ہے، آپ مجھے لے چلیں۔ جس پر ظفر کہتا ہے کہ میں کہیں نہیں جا رہا، تو مائرہ کہتی ہے تو پھر میں چلی جاؤں، تو ظفر کہتا ہے کہ نہیں، تم بھی کہیں نہیں جا رہی۔ تو ویورز، آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔